नाज़रीन और सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम तीसरा सबक पढ़ने लगे हैं कुरान पाक लर्निंग का। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन पाक के तसद्दुक़ से हमें सही सही पढ़ने और समझने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दिलों को अनवार कुरान से मुनव्वर फरमाए और हमारी जो जिंदगियां हैं वो कुरान के सांचे में ढाल दे। आमीन। हम पहले हुरूफ तहज्जी का तारुफ भी पढ़ चुके हैं, उनकी साउंड्स भी काफी हद तक कर चुके हैं। आज हम जो हरकत है उनके बारे में बात करेंगे। पहले हम ता और तौ की आवाज़ों के बारे में सीख चुके हैं। उसके बाद स्वाद और सीन की आवाज़ों के बारे में सीख चुके हैं। आज हम साथ एक और हरकत यानी कि ज़ेर पढ़ेंगे और उसके बाद कौफ और काफ पढ़ेंगे, इनका फ़र्क। सबसे पहले हम बिस्मिल्लाह से इब्तिदा करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल जाल रा जा सीन शीन सौद दौद तो ज़ो आइन गैन फा क़ाफ कैफ लाम मीम नून वाव हा हमजा या। ये हम पहले ही बात कर चुके हैं कि हमजा की दो अशकाल हैं। पहली अलिफ की सूरत में जिसको हम अलिफ बोलते हैं, लेकिन ये भी हमजा होती है, और दूसरी आइन का सिरा समझ लें। अब हम देखते हैं कि जब हमने जबर के साथ पढ़ा था तो अलिफ जबर आ, बा जबर बा, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा, आगे इसी तरह आगे चलता जाता है। उसके आज हम जेर के साथ पढ़ेंगे। तो जेर के साथ कैसे होगा? अलिफ जेर ई, बा जेर बी, ता जेर ती, सा जेर सी, जीम जेर जी, हाजिर ही, खाजिर खी, दालजेर डी, जालजेर जी, राजेर री, जाजेर जी, सीनजेर सी, शीनजेर शी, स्वादजेर स्वी, द्वाजेर डी, और तौजेर टी, ज़ौजेर जी, आइनजेर ई, गाइनजेर वी, फाजेर फी, काफजेर की, कैफजेर की, लाम जेर ली, मीम जेर मी, नून जेर नी, वाव जेर वी, हा जेर ही, हमजा जेर ई और या जेर यी। अब इसमें फर्क क्या है? अब अक्सर उर्दू में अलिफ जेर ए, बे जेर बे, ते जेर ते, से जेर से इस तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन ये आवाज नहीं है, ये असल साउंड अरेबिक साउंड नहीं है। अलिफ जेर ए, बेजर बे, तेजर ते वाली अलिफ असल में ये बारीक आवाज है। हमजा जेर ई, बा जेर बी, ता जेर ती, सा जेर सी, जीम जेर जी, हा जेर ही, खा जेर खी, दाल जेर दी, जाल जेर जी, रा जेर री, जा जेर जी, सीन जेर सी, शीन जेर शी, स्वाद जेर सी और दुआ जेर दी, तो जेर ती और ज़ा जेर जी, आइन जेर ई, गाइन जेर गी, फा जेर फी, काफ जेर की, कैफ जेर की, लाम जेर ली, मीम जेर मी, नून जेर नी, वाव जेर वी, हा जेर ही, हमजा जेर ई और या जेर यी। जब हम ऊपर हरकत जबर लगाते हैं तो अलिफ जबर आ, बा जबर बा, ता जबर ता, सा जबर सा, जीम जबर जा,
اور یہی حرکت جب نیچے آتی ہے زیر بن جاتی ہے، زیر کا مطلب نیچے، تو الف زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، سا زیر سی، جیم زیر جی. یہ اس کی ساؤنڈ یاد رکھنی ہے آپ نے، کیونکہ ویسے اگر ہم پڑھتے ہیں تو الف با تا سا جیم چا زیم ہا خا دال زال ایسے، اور جب زبر لگاتے ہیں تو الف زبر آ با تا سا تھوڑا سا لمبا ہو جاتا ہے. اور اسی طرح زیر ہے، زیر کا بھی اتنا ہی لمبا کرنا ہے، الف زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، سا زیر سی، یعنی اتنا ٹائم اتنا لمبا کرنا ہے جیسے ایک انگلی کو ہم کھڑا کر سکتے ہیں. اس کے بعد آج ہم دیکھتے ہیں، پچھلی دفعہ ہم نے تا اور طا اور سین اور صاد دو پڑھے. آج ہم نے اس سے اگلے دو حرف ہم نے پڑھنے، اور یہ ہے قاف اور کاف. دیکھیں یہ ہے قاف، قاف یہاں سے حلق سے آواز قاف، اور یہ ہے کیف، کیف کیف، یہ جو منہ ہے اس کے درمیان سے آواز، اس کی حلق سے قاف، اور یہ کیف. ان دونوں میں آواز میں فرق، جیسے عربی زبان کا یہ ورڈ ہے قال، قال قال، اور یہ اس کی آواز ہے کتاب، کتاب کتاب. قال، قال کتاب، قال کتاب. قمر، قمر قمر قمر. آگے ہے کمر، کمر کمر. یہاں اوپر ہم را کے اوپر بھی حرکت لگا دیتے ہیں تو کامارا، کامارا کامارا. اور یہ ہے قمرن، قمرن. قال کتاب، قال کتاب. اسی طرح ایک یہ بھی اسکاف کی آواز ہے، کلہم. جیسے اردو میں بولتے ہیں نا کل، یعنی یہ سب تمام چیزیں، کل چیزیں. یہ اردو عربک میں بھی کلہم، کلہم، کلو نہیں کلہم. آگے ایک اور بار ورڈ ہم دیکھ لیتے ہیں، قبائل، قبائل قبائل. قبیلہ، اصل میں قبیلہ کی جمع ہے قبائل. آج ہم اس ورڈ کو ہم پھر پیچھے دیکھتے ہیں، تا اور طا، تارکن، تارکا، تارکا. اور دوسرا جو طا ہے تارکن، توریکن، توریکن.
الطارق النجم الثاقب، جیسے قرآن پاک کی آیت کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے. اس کے بعد سین اور صاد، سلامہ، سلامہ، یہ دیکھیں سلامہ. مسلوبن، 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 سلیب، یہ سلیب سے نکلا ہے مسلوبن، یعنی جسے سلیب پر چڑھایا جاتا ہے وہ مسلوب کہلاتا ہے، اسی سے سلیب نکلا ہے. سلمہ اور مسلوبن، سواد کی آواز تھوڑی سی موٹی. اس کے بعد جو آج ہم نے پڑھا قاف اور کیف، قاف اور کیف. قال کتاب، قال قمر، کتاب قمر. قبائل یا قبائل بھی پڑھ سکتے ہیں. کلہم، کلہم. تو آج ہمارا یہ سبق تھا، اس میں ہم نے دو حرکات یعنی کہ جو اس کی دہرائی کی، زبر کی اور زیر کی ہم نے پڑھی ہے، اور اس کی آواز میں پھر فرق یاد رکھیں. الف زیر اے نہیں ہے، الف زیر ای ہے. حمزہ زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، باریک آواز، یہ عربی کی آواز ہے. الف زیر اے، بے زیر بے، تے زیر تے نہیں ہے. اسی لیے یہ جو چھوٹی سی غلطی ہوتی ہے اس کو ہم نے اپنا دور کرنا ہے. تو ہمارے بہت سارے مسائل جو ہے آپ کو پتہ ہے، یہ ہزاروں دفعہ، ہزاروں جو قرآن پاک کے ورڈز ہیں، جو الفاظ ہیں، ان کے اوپر حرکات استعمال ہوئی ہیں. اگر ہماری حرکات کی غلطی ہی درست ہو جائے تو ہمارا بہت سارے مسائل حل ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آج ہمارا سبق یہیں تک ہے. اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا لطف و کرم فرمائے، فضل و کرم فرمائے، اور آپ کی زندگی کو آسان بنائے، اور آپ کو دوسروں کی زندگی آسان بنانے کا ذریعہ بنائے. آمین ثم آمین.